أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدر اجلاس، علماء کرام، ذمہ داران جمعیت و جماعت، معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہمیں بنیادی طور پر یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ توحید اس کائنات کی سب سے بڑی سچائی اور سب سے بڑی حقیقت ہے، اور توحید یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ایک ایسی نعمت ہے جو انسان کی فطرت میں یہ ڈالی اور رکھی گئی ہے. جس انسان کو توحید سمجھ میں نہ آئے، یا جس کے سینے اور اس کے دل میں توحید نہ ہو، یہ بات کہی جائے گی کہ اس نے اپنی فطرت سے بھی بغاوت کی ہے. توحید ایک عین نیچرل اور ایک فطری چیز ہے جو انسان کی تخلیق کے ساتھ اس کے مزاج میں رکھی گئی ہے. اور یہ جو شرک ہے، جو توحید کی ضد ہے، توحید کی الٹی چیز ہے، ایک خارجی چیز ہے، ایک باطل چیز ہے جو انسانوں کی جانب سے یا شیاطین کی جانب سے ہمارے اندر داخل ہوتی ہے، ورنہ اللہ وحدہ لا شریک نے تو ہماری فطرت میں توحید رکھی ہے، ہمارے مزاج میں توحید رکھی ہے. اور اسی بات کو اللہ رب العالمین نے فرمایا، فاقم وجہک للدین حنیفا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذالک الدین القیم. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یکسو ہو کر جی جان کے ساتھ، خلوص للہیت کے ساتھ، آپ اپنا روح، اپنا چہرہ اور اپنا جسم و جان، سب کچھ اپنے رب کی طرف کر لیجئے اور آپ اسی پر قائم ہو جائیے. یہی وہ فطرت ہے، یہی وہ مزاج ہے، اور یہی وہ چیز ہے کہ جس پر اللہ رب العالمین نے لوگوں کو پیدا کیا ہے. اللہ کی اس فطرت میں اور اللہ کی جانب سے ہمارے مزاج اور ہمارے نفس کے اندر ڈالی ہوئی اس چیز کے اندر کوئی تبدیلی نہ کی جائے، یعنی توحید کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کیا جائے، اللہ کی وحدانیت کے ساتھ کوئی کھلواڑ اور مذاق نہ کیا جائے، بلکہ اس کو سیدھے طریقے سے قبول کر لیا جائے اور اس کو اپنے خون کے قطرات کے اندر داخل اور شامل رکھا جائے. ذلک الدین القیم،
اللہ فرماتے ہیں کہ یہی سچا اور سیدھا راستہ اور یہی دین ہے. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگوں کی اکثریت اس توحید کے حوالے سے اس قدر بے فکر اور لاپرواہ ہو چکی ہے کہ نہ توحید کی عظمت کا خیال, نہ اس کے مقام کا احساس, نہ توحید کے خلاف جانے اور اللہ کی ذات سے بغاوت کرنے کے جو خطرناک نتائج ہیں, نہ اس کے بارے میں کوئی پرواہ. نتیجہ یہ نکلا کہ توحید کی عظمت اور اس کا مقام ہمارے سینوں سے آہستہ آہستہ گھٹتا چلا گیا اور اس کی اہمیت کم ہوتی چلی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, کل مولود یولد علی الفطرہ, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ حدیث بھی بتلاتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہر ایک کے مزاج میں اور اس کی فطرت میں توحید کو ڈالی ہے, یہاں تک کہ وہ بچہ جو کسی یہودی کے گھر میں جنم لیتا ہے, وہ بچہ جو کسی نصرانی کے گھر میں جس کی پیدائش ہوتی ہے, یا کسی مجوسی کے گھر میں, یا کسی اور مذہب و دین کے ماننے والے کے گھر میں, ان تمام بچوں کی پیدائش فطرت اسلام پر ہوتی ہے, توحید پر ہوتی ہے اور اللہ رب العالمین کی وحدانیت پر ہوتی ہے. یہ اور چیز ہے کہ اس کی پیدائش کے بعد, اس کے پروان چڑھنے کے بعد, اس کے گھر کا ماحول, اس کے ماں باپ اور اس کے آس پاس اور اس کے اطراف کا ماحول, اسے اگر یہودیت کا ہے تو یہودی بنا دیتے ہیں, اگر نصرانیت کا ہے تو اسے نصرانیت کے سانچے میں ڈھال دیا جاتا ہے, اگر اس کے ماں باپ مجوسی ہیں تو وہ بچہ بھی مجوسی دین کو قبول کر لیتا ہے, مگر پیدائش اس کی فطرت اسلام پر ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ بات کہی جاتی ہے کہ کسی بھی دین اور کسی بھی دھرم کے اندر پیدا ہونے والا بچہ, جو ابھی بالکل بچہ ہے, اگر اس کی وفات ہو گئی تو وہ جنت میں جائے گا, کیونکہ اس کی وفات فطرت اسلام, اس کی پیدائش فطرت اسلام پر ہوئی ہے اور ابھی وہ بالکل بچپن میں تھا کہ اس کی وفات ہو گئی. توحید ایسی چیز ہے, اور یہی توحید ہے کہ جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ہم تمام سے, بلکہ یوں کہا جائے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت اور ان کی نسل سے پیدا ہونے والی جتنی بھی تعداد ہے, شروع سے آخر تک تمام سے اللہ رب العالمین نے ازل کے اندر ہی یہ عہد و پیمان لے لیا ہے کہ کیا تم توحید کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو, کیا تمہیں توحید قبول ہے کہ نہیں, تمہیں اللہ کی وحدانیت منظور ہے کہ نہیں. الست بربکم قالوا بلا شہیدنا ان تقولوا یوم القیامۃ انا کنا عن ھذا غافلین, اللہ نے تو ہم سب سے, سارے لوگوں سے جو مر چکے ہیں ان سے بھی, جو اس وقت موجود ہیں ان سے بھی, قیامت تک جو آنے والے ہیں تمام سے اللہ نے ازل میں ہی عہد و پیمان لے لیا کہ کیا تم مجھے اپنا رب تسلیم کرتے ہو. اور تمام نے اس بات کا اقرار کیا ہے اور عہد و پیمان کیا ہے کہ کیوں نہیں, اے اللہ ہم تجھی کو تو اپنا رب مانتے ہیں, تو ہی تو ہمارا خالق ہے, تو ہی ہمارا رب ہے, تو ہی ہمارا مربی ہے. ہم تمام نے توحید کا اقرار, اس کی شہادت اور اس کی گواہی اپنی پیدائش سے کہیں پہلے ازل میں ہی اللہ رب العالمین سے دے دیے. اب اگر کوئی شخص اس دنیا میں آ کر شرک میں پڑ جائے اور شرک کے لیے ہیلے بہانے کرے, اس کے لیے دنیاوی مثالیں پیش کرے اور اس کے لیے طرح طرح کی باتیں کرے, ایسے شخص سے بڑا باغی اور ایسے شخص سے بڑا ظالم اللہ کی ذات کے ساتھ بغاوت کرنے والا کسی اور کو قرار نہیں دیا جائے گا. کیونکہ جس نے ازل میں ہی اللہ سے توحید کا اقرار کیا ہو اور وعدہ کیا ہو اور اللہ کے ساتھ اس کا عہد و پیمان ہوا ہو, یہاں آ کر اس کی ذات کے ساتھ یہ معاملہ کہ کسی اور کو شریک سمجھے, نفع و نقصان کا مالک اللہ کے علاوہ کسی اور کو جانے, بیماری میں شفا یابی اللہ کے علاوہ کسی اور کو دینے والا, شفا دینے والا جانے اور مانے, اور اس کے بعد اپنی تجارت کے اندر منافع کے لیے اللہ کی ذات سے دعائیں کرنا, حلال راستے چھوڑ کر کے کسی اور راستے اور کسی اور طریقے کو اختیار کرے اور اپنائے, ایسے شخص سے بڑا باغی اور اللہ کی ذات کے ساتھ ہر دھرمی کرنے والا کسی اور کو قرار نہیں دیا جائے گا. یہ توحید اتنی بڑی چیز ہے, اور یہ بات بھی ہمیں سمجھنی چاہیے کہ اس کائنات کے اندر صرف ہم انسان اور جنات ہی نہیں, بلکہ اس کائنات کی ساری چیزیں توحید کی ہی خاطر پیدا کی گئی ہیں. اس کائنات کی ساری چیزیں توحید کی خاطر پیدا کی گئی ہیں, اور اس کائنات کا ایک ایک ذرہ, یہاں کی ایک ایک مٹی, یہاں کا ایک ایک پتا اور ہر ہر چیز اللہ کی توحید اور اس کی وحدانیت کی گواہی دیتی ہے, اور ہر چیز اللہ رب العالمین کی توحید کے ترانے گاتی ہے.
قرآن کریم کی آیت اس بات پر شاہد ہے، تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. اللہ فرماتے ہیں صرف ہم انسانوں میں سے چند لوگ نہیں، ہم ہی ہیں بد نصیب کہ جنہوں نے توحید کو نہ سمجھا، جنہوں نے اللہ کی عظمت کو جتنا جاننا اور سمجھنا چاہیے نہ جانا اور نہ مانا. وما قدر اللہ حق قدری، ورنہ اس کائنات کی ہر چیز ہمیشہ رطب اللسان ہے، یعنی اس کی زبان ہمیشہ تر ہے اللہ رب العالمین کی توحید اور اس کی حمد کے الفاظ اور کلمات کے ساتھ. ساتوں آسمان، اللہ فرماتے تسبح له السماوات السبع، یہ ساتوں آسمان والارض اور یہ زمین بھی، اور دوسری آیت میں ہے کہ زمین بھی آسمان کی طرح ساتھ ہے، تو گویا یوں کہا جائے کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین، ومن فیہن اور آسمانوں اور زمینوں کے اندر ان کے بیچ میں پائی جانے والی ہر چیز، ساتوں آسمانوں اور اس ساتوں زمین اور اس کے اوپر اور اس کے اندر پائی جانے والی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، اللہ کے حمد کی ترانے گاتی ہے، ہر چیز اللہ کی توحید سے اپنی زبان کو تر کیے ہوئے ہے. پھر اس کے بعد اللہ فرماتے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کہ کوئی بھی چیز اس کائنات کی ایسی نہیں ہے جو اللہ کی حمد کے ساتھ تسبیح نہ کرتی ہو. یہ اور بات ہے کہ تمہیں ان چیزوں کے الفاظ اور ان چیزوں کی زبان تمہیں سمجھ نہ آتی ہو، ان کے کلمات تمہیں سمجھ میں نہ آتے ہوں، ان کا انداز تمہیں سمجھ میں نہ آتا ہو، لیکن کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح نہ کرتی، یعنی سبحان اللہ و بحمدی نہ کہتی. دوسری آیت میں اللہ فرماتے ہیں الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وکثیر من الناس. اے نبی، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ ساری چیزیں جو کچھ زمین میں ہیں اور آسمان میں ہیں سب اللہ رب العالمین کے آگے سجدہ ریز ہوتی ہیں، ساری چیزیں آسمان و زمین کی اللہ کو سجدہ کرتی ہیں. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بطور مثال چند چیزوں کا نام لیا، چند مخلوقات کا نام لیا کہ جو بہت بھاری بھرکم ہے. والشمس والقمر والجبال والنجوم والجبال، پوری آیات اور کما قال، اللہ فرماتے ہیں کہ سورج اور چاند، یہ ستارے اور اس کے بعد یہ پہاڑ، یہ چوپائے، یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین کے آگے اور لوگوں میں سے بھی ایک بڑی تعداد اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوتی ہے. ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں کہ اولم یروا الی ما خلق اللہ من شیء یتفیأ ظلاله عن الیمین والشمائل سجدا للہ وهم داخرون. ہم ہیں کہ ہمیں اپنے کاموں سے فرصت نہیں، ہمیں اپنی بکواس سے فرصت نہیں، ہمیں اپنی لنترانیوں سے مہلت نہیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ یہ درخت اور ان درختوں کے سائے، یہ درخت اور ان درختوں کے سائے دائیں اور بائیں جو جھکتے ہیں، ان درختوں کے سائے دائیں اور بائیں جو جھکتے ہیں وہ بڑی عاجزی کے ساتھ اور بڑی انکساری کے ساتھ اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں. یہ درختوں کے سائے تک دائیں اور بائیں انکساری کے ساتھ اللہ رب العالمین کے آگے سجدہ کرتے ہیں. حدیث صحیح بخاری کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے ابو ذر، هل تدری این تذهب هذه الشمس، تمہیں معلوم ہے کہ یہ سورج کہاں جاتا ہے جب ڈوبتا ہے؟ تو ہم جانتے ہیں کہ سورج ڈوب گیا، ختم ہو گیا. اللہ کے نبی نے یہی بات ابو ذر سے پوچھی کہ تمہیں پتہ ہے کہ سورج کہاں چلا جاتا ہے؟ ڈوبتا ہے تو کہاں چلا جاتا ہے؟ کیا اپنے وجود کو مٹا دیتا ہے؟ یہ کسی اور جگہ داخل ہو جاتا ہے؟ اس کا کیا معاملہ ہے؟ اس کی کیا حقیقت ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش، یہ سورج جو ڈوبتا ہے تو سیدھے اللہ رب العالمین کے عرش کے آگے سجدے میں گر جاتا ہے. یہ سورج سیدھے اللہ رب العالمین کے عرش کے نیچے سجدے میں چلا جاتا ہے. فتستأذن، دوبارہ مشرق سے نکلنے کے لیے اللہ رب العالمین سے یہ سورج اجازت طلب کرتا ہے، اللہ اجازت دیتے ہیں، تب یہ سورج دوبارہ مشرق کی طرف سے آتا ہے اور طلوع ہوتا ہے. پھر واپس جب مغرب میں غروب ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین کے عرش کے آگے سجدے میں گر پڑتا ہے. تو کائنات کی ہر چیز توحید کا اقرار کرتی ہے، توحید پر قائم ہے اور اللہ کے آگے عاجزی اور ان کے ساری کے ساتھ سجدہ ریز ہوتی ہے. لیکن افسوس کہ جس کے لیے، جس مخلوق کے لیے ساری چیزیں بنائی گئی ہیں، جس مخلوق کے لیے ساری چیزیں بنائی گئی ہیں، وہ مخلوق اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے آگے سجدے میں گرتی ہے.
وہ مخلوق اللہ کے آگے کسی اور کو بڑا مانتی ہے۔ ہم نے نامعلوم کن کو اعظم اور اکبر کا لقب دے رکھا ہے، ہم نے نامعلوم کتنی ہستیوں کو اور کتنے زندوں اور مردوں کو ہم نے شفا کے لیے ٹھیکے دے رکھے ہیں، اور اس کے بعد ان کے آگے اور پیچھے اور اس کے بعد اپنا اور اپنے بچوں سب سے سجدہ کراتے ہیں، یہ ہماری حالت ہے۔ جبکہ یہ شرک تو ایسی چیز ہے کہ آسمان و زمین، سورج چاند اور یہ پہاڑ شرک کے نام سے تھراتے ہیں، اور ہم ہیں جو شرک کو قبول کیے ہوئے ہیں اور اپنے اندر جگہ دیے ہوئے ہیں۔ تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حدا، اللہ فرماتے ہیں کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے اور یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، صرف اس بات کو لے کر کے کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ اتنی بڑی بات کرتے ہیں، انداء الرحمن ولدا، کہ اللہ نے اپنے لیے بیٹا بنا رکھا، یعنی شرک کے ان کے کلمے سے آسمان تھراتا ہے، ہمارے کلموں کی وجہ سے، ہمارے شرک یا اعمال اور افعال کی وجہ سے پہاڑ کانپتا ہے کہ وہ ریزہ ریزہ نہ ہو جائے۔ بہرحال، اور ساری انبیاء کا مقصد اور ان کا مشن اور ان کی دعوت کا بنیاد اور منہج، یہ سب کا سب توحید ہی تھا، سب کا سب توحید۔ عبادات بعد میں، اخلاق بعد میں، معاملات بعد میں، توحید سب سے پہلے۔ جب توحید سکھلائی گئی اور جب خون کے قطرات میں توحید کو بھرا گیا اور اس کے اندر داخل کیا گیا، اور انسان کا جسم جب توحید سے لبریز ہوا، تب اسے بتایا گیا کہ اب تمہارے دل و دماغ میں اللہ کی عظمت اتر چکی ہے، اللہ کا جلال سما چکا ہے، اب تمہیں اس کی عبادت ایسے کرنی ہے، اب تمہیں اللہ کی توحید کے واسطے اور حوالے سے اس طرح کے اخلاق اپنانا اور اختیار کرنا ہے۔ مردوں کے لیے یہ مسائل ہوں گے، عورتوں کے لیے یہ مسائل ہوں گے، ہمارے لیے حلال ہے، ہمارے لیے حرام ہے، یہ ساری چیزیں توحید کی بنیاد اور اس کی بیس اور اس کی فاؤنڈیشن پر قائم کی گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم دوسری بہت ساری باتیں اور بڑی لمبی لمبی باتیں کرتے ہیں اور بڑی اونچی اور معیاری تقریریں کرتے ہیں اور بیانات کرتے اور سنتے ہیں، لیکن توحید کی بنیادیں جب ہلی ہوئی رہتی ہیں اور جس کی توحید کی بنیادیں کمزور رہتی ہیں، اللہ کی قسم، اس کی عبادت میں کوئی لذت اور کوئی مزہ نہیں ہے، اس کے اخلاق کبھی اس کی زندگی بھر نہیں سدھر سکتے ہیں، اس کے معاملات کی کبھی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے کہ جس کی توحید درست نہ ہو۔ ساری چیزوں کی اصلاح، ساری چیزوں کی درستگی ہماری یہ توحید کرتی ہے، اور انسانی زندگی پر بہترین چھاپ اور اثرات جو مرتب ہوتے ہیں وہ توحید کے ہی ہوتے ہیں۔ جس کے جسم و جان میں توحید کی اسپرٹ نہ ہو، دیر نہ لگے گی کہ وہ کب شرک میں چلا جائے، پتہ نہ چلے گا اس کو کہ وہ کب کفر میں کر لیا، ذرا کفر میں چلا گیا، ذرا سی پریشانی ہوئی توحید غائب اور کفر میں گیا، ذرا سی کوئی پریشانی آئی وہ شرک میں گیا۔ یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ جن کی بنیادیں توحید کے حوالے سے مضبوط نہیں ہوتی ہے، اور اس کی زندگی بے نتیجہ اور بے ثمر ہوا کرتی ہے، اس کی زندگی بے نتیجہ بے ثمر، اس کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں، بلکہ یوں سمجھا جائے کہ جس کی زندگی میں توحید نہیں ہے وہ بھول بھلیا کی زندگی کر رہا ہے، تاریکی، ظلمت، اندھیرا، صرف اسی کے اندر وہ جی رہا ہے، روشنی سے محروم ہے، نور سے محروم ہے، کیونکہ یہ توحید اللہ کی نور ہے، یہ نور اللہ کی جس کے سینے میں اترتی ہے، اور اس کے بعد جس کے لیے، جو اپنے لیے ہدایت کو اللہ کے نور کو مقرر کرے اور اس کا ذریعہ سمجھے توحید کے حوالے سے، کبھی اس کے لیے گمراہی نہیں ہو سکتی ہے، اور کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا، اور کبھی اس کے سامنے انشاءاللہ اندھیرا نہیں ہو سکتا۔ دین کے اندر استقامت اسی توحید کی بنیاد پر آ سکتی ہے، دین کے اندر مضبوطی اور استحکام اسی توحید کی بنیاد پر آ سکتی ہے۔ اصحاب الاخدود کے واقعے کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اصحاب الاخدود جنہیں خندق کھود کر کے اس خندق کے اندر آگ جلا کر کے انہیں اس میں داخل کیا گیا تھا، آج معمولی سی پریشانیاں، ہم بھی توحید کو مانتے ہیں، ہم بھی توحید کا نام لیتے ہیں، توحید کی رٹ لگائے رہتے ہیں، لیکن یہ توحید جس مقام کے ساتھ دل میں اترنی چاہیے نہیں اترتی ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ چھوٹی سی چیز گمراہی کا سبب بن جاتی ہے۔ یہ خندق والوں کا معاملہ، جب ان کے سامنے خندق کھودا گیا
آگ دہکائی گئی اس کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ یہ بات اعلان کر دی گئی، اس بات کو واضح کر دیا گیا، یہ بھی کہا گیا کہ اگر تم کفر اور شرک کو تسلیم کرتے ہو، واپس اگر اس کی جانب آتے ہو، اگر تم اللہ کی وحدانیت کو چھوڑ کر اس بادشاہ کی وحدانیت اور اس کی ربوبیت کو تسلیم کرتے ہو، تمہاری جان بخش دی جائے گی، ورنہ اس دہکتے ہوئے خندق کے حوالے کر دیا جائے گا، اس گڈھے میں پھینک کر تمہارے وجود کو مٹا دیا جائے گا۔ یہ بات بھی ان خندق والوں کے ایمان میں کمزوری کا سبب نہ بن سکی، ان کا توحید اتنا مضبوط تھا کہ اس کے بعد الفاظ ہیں فَكَانُوا يَتَعَادَوْنَ فِيهَا وَيَتَدَافَعُونَ، اپنی توحید کی محبت کی خاطر، اللہ کی محبت کی خاطر، اللہ کی قربت کی خاطر، توحید کی عظمت کی خاطر، بادشاہ پھینکیں، اس کے اہلکار پھینکیں، وہ خود ہی دوڑ کر اس کے اندر کود گئے۔ یہ توحید کی خاطر تم جلا دینا چاہتے ہو؟ توحید کی خاطر ہم جل جانے کے لیے بخوشی منظور ہیں، لیکن توحید ہم چھوڑ دیں اور شرک پر آ جائیں، یہ بات منظور نہیں۔ وہ خود ہی بخوشی دوڑ کر کے اس آگ کے خندق میں کود جانا، اپنے وجود کو مٹا دینا منظور کر لیا، لیکن توحید کے ساتھ سمجھوتا، توحید کے ساتھ کوئی کمپرومائز کسی قیمت پر انہوں نے منظور نہ کیا۔ اسی درمیان ایک عورت بھی آئی، فجاءت امراه بابن لها ترضعه، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ جس کو یہ دودھ پلاتی تھی، یہ عورت آئی اپنے دودھ پیتے شیرخوار بچے کو لے کر کے، یہ کیسے کودے، ذرا سی جھجک ہوئی اس کو اپنے بچے کے حوالے سے، وہ بچہ بول پڑا، دودھ پیتا بچہ بول پڑا، یا امہ اصبری فانک علی الحق، اے میری اماں جان، اے میری اماں جان، توحید کی خاطر اس خندق میں کودنے کی بات آئی ہے، آپ صبر کر لیں، آپ فوری طور پر دوسرے لوگوں کی طرح خندق میں کود پڑیں، آپ حق پر ہیں، آپ کے دل میں اللہ کی معرفت ہے اور اللہ کی عظمت ہے، آپ صبر کر لیں، کچھ نہیں ہوگا، آپ کود پڑیں۔ اور اس کے بعد اس عورت نے بھی آسانی کے ساتھ اپنے آپ کو خندق کے حوالے کر دیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو مصائب اور آلام آئے، جو مظالم کے پہاڑ توڑے گئے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے اوپر اسی توحید کی خاطر جو ظلم ڈھائے گئے، یہ سارا سب کچھ انہوں نے منظور کیا، لیکن اللہ کی توحید پر صرف قائم رہنا ہی نہیں بلکہ اس کی دعوت کو بھی عام کرنا بند نہ کیا، اور اس کے بعد اس کے پرچار کو بھی کبھی انہوں نے ترک نہ کیا۔ یہ ہمارے اندر یہ چیز ہونی چاہیے۔ حبیب بن زید رضی اللہ عنہ غلطی سے مسلمہ کذاب، جس نے جھوٹے طریقے سے نبوت کا دعویٰ کر رکھا تھا، اس کے ہاتھ لگ گئے۔ مسلمہ کذاب نے ان کے ایک ایک عضو کو کاٹنا شروع کر دیا۔ ذرا سی ہمارے کاروبار میں پریشانی ہو گئی، آج کی عورتوں کو ذرا سا کچھ انہیں دیکھنے میں لگا ان کے گھر کے ماحول میں کہ کچھ اونچ نیچ چل رہا ہے، تعویذوں اور پلیتوں کے چکر میں لگے، اور اس کے بعد ایسے ڈھونگیوں کے پاس آنا جانا شروع۔ یہاں پر آپ دیکھیں استقامت، یہ توحید جب اترتی ہے تو استقامت خود بخود دل میں پیدا کر دیتی ہے۔ حبیب بن زید رضی اللہ عنہ ایک ایک عضو کو ان کے کاٹا جا رہا ہے، اور مسلمہ کذاب کہتا ہے کہ تم مجھے نبی مان لو۔ حبیب بن زید رضی اللہ عنہ نے اپنے ایک ایک عضو کو کٹوا لینا منظور کر لیا، لیکن مسلمہ کذاب کی نبوت کو کبھی تسلیم نہ کیا۔ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے علاوہ اوروں کو بھی ہم نے نبی بنا لیا، ایمان باللہ کے ساتھ ایمان بالرسالہ میں بھی شرک ہے ہمارے یہاں۔ ہم کبھی کبھی عبادات کے معاملے میں، کبھی کبھی کسی اور احکام اور مسائل کے معاملے میں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو چھوڑ کر کسی اور طرف جاتے ہیں۔ حبیب بن زید کے ایک ایک عضو کو کاٹ دیا گیا، سارا جسم ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا گیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے انکار کر دیں، مسلمہ کذاب کی نبوت کو تسلیم کر لیں، یہ کبھی منظور نہ کیا انہوں نے۔ ایک عورت کے اندر بھی یہ توحید آتی ہے تو عورت، واللہ عورت کے بارے میں یہی سمجھا جاتا ہے اور یہی حقیقت ہے کہ ایک کمزور مخلوق ہے، عورت کے بارے میں ہم یہی جانتے ہیں کہ کمزور مخلوق ہے، لیکن توحید اسی کمزور مخلوق کے دل میں جب اترتی ہے، اور اسی کمزور مخلوق کا سینہ اور اس کا دل جب توحید سے لبریز ہوتا ہے اور اس توحید کے نور سے منور ہوتا ہے، پہاڑوں کی صلابت، چٹانوں کی سختی اس عورت کے سینے کے مقابلے میں کوئی معنی نہیں رکھتی۔ یہ عورت توحید کو لے کر اتنی مضبوط ہوتی ہے کہ پہاڑ ٹل جائے یہ مان لیں گے، چٹان ریزہ ریزہ ہو جائے یہ مان لیں گے، لیکن ایک توحید پر قائم عورت، اس کا ایمان پھر جائے، وہ اپنے عقیدے سے ہٹ جائے، یہ کبھی تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ فرعون جیسا ظالم و جابر بادشاہ اپنی بیوی آسیہ کو توحید سے ہٹا نہ پایا،
ظالم و جابر فرعون بادشاہ اپنی بیوی آسیہ کو توحید سے ہٹا نہ پایا۔ مریم بنت عمران نے توحید کا جو نظارہ پیش کیا اس کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، خدیجہ رضی اللہ عنہا کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، سمیہ رضی اللہ عنہا نے بھی شہادت کو منظور کر لیا اسلام کی خاطر، توحید کی خاطر، اللہ کی خاطر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر۔ سب سے پہلے اپنی جان قربان کرنے والی، سب سے پہلے شہادت کو منظور کرنے والی اور اپنی جان دینے والی اس امت کے اندر ایک عورت، اور وہ سمیہ رضی اللہ عنہا ہی ہے۔ تو یہ توحید اتنی بڑی چیز ہے کہ ایک عورت کے اندر بھی جب یہ اترتی ہے تو عورت بھی ایک چٹان سے بھی زیادہ مضبوط ہوتی ہے، اور سارے جرنیل ایڑی سے چوٹی کا زور لگا لیں لیکن اس عورت کو بھی توحید سے ہٹا نہیں سکتے، لیکن شرط ہے کہ عورتوں کے اندر یہ چیز ہے۔ یہی بات اللہ نے فرمائی، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ۔ یہی ہے ایمان، یہی ہے قول ثابت، یہی ہے لا الہ الا اللہ، یہی ہے توحید۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ اس کی برکتوں سے، اللہ اسی توحید کی عظمت سے، اللہ اسی توحید کے مقام اور اس کی بڑائی کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو اس دنیا کی زندگی میں بھی قائم رکھتے ہیں، زندہ رکھتے ہیں، ان کے وجود کو برقرار رکھتے ہیں، انہیں سرفرازی اور بلندی عطا فرماتے ہیں، اور اللہ آخرت میں بھی اسی توحید کی وجہ سے لوگوں کو قائم رکھتے ہیں۔ یہاں پر آخرت سے مراد حدیث میں اس کا ذکر کیا گیا ہے کہ قبر کی زندگی۔ گویا یہ توحید کی وجہ سے ہماری دنیا کی زندگی بھی باعزت ہو سکتی ہے، یہ دنیا کی زندگی کے اندر استقامت کے لیے بھی توحید کی ضرورت ہے، اور اگر توحید میں کوئی مضبوط ہے تو اللہ کی قسم یہ آیت اور یہ حدیث بتلاتی ہے کہ قبر کی زندگی بھی اس کی پار ہو جائے گی انشاءاللہ، قبر کا مرحلہ اور برزخ کا مرحلہ بھی اس کے لیے بہت آسانی کے ساتھ گزرے گا۔ لیکن توحید اگر کسی کی کمزور ہے، واللہ دنیا بھی اس کی ناکام، اور مرتے ہی ناکامیوں کا تو سلسلہ شروع ہونے والا ہے جو کبھی تھمنے والا نہیں ہے۔ خوفناک موقع ہمارے ساتھ بھی آتے ہیں، یہ دنیا کی زندگی ہے، یہ آرام و آسائش کی تو نہیں ہے، پورے طور پر ہم امن اور عافیت میں رہیں اور تکلیف اور پریشانی ہماری آنکھیں نہ دیکھیں، یہ دنیا کی زندگی میں ممکن نہیں ہے، یہ تو آخرت کی ہی زندگی میں، جو جنت کی زندگی ہے وہ جنتیوں کو نصیب ہونے والی۔ تکلیف کے مراحل، پریشانیوں کے مراحل، خوفناک مناظر، اس طرح کے حالات ہماری دنیا کی زندگی میں کبھی کبھی آتے ہیں، لیکن یہ توحید ایسی چیز ہے کہ اس کی برکت سے اللہ وحدہ لا شریک ہمارے اس خوفناک مرحلے کو بھی پار کر دیتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب ساری قوم مل کر کے آگ میں ڈال رہی تھی، اس سے بھی خوفناک منظر کا تصور کیا جا سکتا ہے کیا؟ ساری قوم اس آگ کا الاؤ کہ جس کے پاس سے اور اس کے قریب سے کوئی انسان گزر نہ سکے، ایک مشین کے اندر داخل کر کے اس آگ کے اندر انہیں پھینکا جائے، ایسے خوفناک مرحلے میں بھی اس سے بھی زیادہ کوئی خوفناک مرحلہ ہو سکتا ہے؟ اس سے بھی زیادہ دہشت کی کوئی چیز ہو سکتی ہے؟ لیکن انہوں نے کچھ نہیں، ایک اطمینان قلب کے ساتھ، پرسکون دل کے ساتھ کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ قالها ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حین القی فی النار، کچھ نہیں، اللہ کی توحید کا حوالہ دیا، اللہ کی توحید کا وسیلہ دیا، اللہ سے اس کی توحید کے حوالے سے اپنا معاملہ اس کی سپرد کیا، اور یہ کہا کہ ہمارے لیے اللہ کافی، حسبنا اللہ، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، انسان ہماری مدد کے لیے آئے ضرورت نہیں، فرشتے ہماری مدد کے لیے آئے حاجت نہیں، اللہ کی ذات ہماری مدد کے لیے کافی ہے۔ اگر اسے یہی پسند ہے کہ میں جل جاؤں تو کوئی بات نہیں، میں جل جاؤں گا، اگر اسے یہی منظور ہے کہ میں راکھ ہو جاؤں تو میں راکھ ہو جاؤں، کوئی بات نہیں، لیکن مدد کے اعتبار سے اس کی ذات ہمارے لیے کافی ہے۔ ونعم الوکیل، ہماری پریشانیوں میں مدد کے لیے، ہماری اس تکلیف سے ہمیں باہر لانے کے لیے اللہ رب العالمین ہی بہترین کارساز ہے۔ یونس علیہ السلام بھی جب مچھلی کے پیٹ میں ڈالے گئے، فنادى فی الظلمات ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جب مچھلی کے پیٹ میں، جب انہیں اس دریا کے اندر کشتی سے اتار کر پھینکا گیا، ظلمات، تاریکیاں، ظلمات، یہ بہت ساری تاریکیاں، کیا تاریکیاں، یہ ظلمات کس کو کہا گیا، بہت ساری تاریکیاں، رات کا اندھیرا ایک تاریکی، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا دوسری تاریکی، دریا کا اندھیرا تیسری تاریکی، یہ تین تاریکیوں کی تہ میں وہ گئے تھے، اور مچھلی کے پیٹ میں جاتے انہیں احساس ہوا کہ ان کا وجود مٹ چکا ہے۔ لیکن بہرحال اللہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے عبداللہ ابن مسعود اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بات نقل کی ہے کہ مچھلی سیدھے لے کر انہیں دریا کے بالکل پیندے میں چلی گئی، ایک دم اس کی تہ میں،
اس کے بعد انہوں نے وہاں کنکریوں کی تسبیح کی آواز سنی، یونس علیہ السلام نے کنکریوں کی تسبیح کی آواز سنی، وہ تسبیح سن کر کے انہوں نے بھی تسبیح کرنا شروع کر دیا، اور وہی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہی تسبیح۔ تو ایسے خوفناک موقع پر بھی کہ جہاں ہماری موت ہمارے سامنے ہو، جہاں ہماری موت ہمارے سامنے ہو، ایسے موقع پر بھی اللہ رب العالمین ہمیں بچاتے ہیں اسی توحید کے حوالے سے۔ آپ نہ ڈریں، آپ نہ خوف کھائیں، یہی توحید کا کلمہ انہوں نے کنکریوں سے سنا، خود بھی پڑھا، اور اللہ رب العالمین نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا۔ اور ہم جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنه لم يدع بها مسلم رب في شيء قط إلا استجاب له، کہ کوئی بھی مسلمان کسی بھی معاملے میں، حدیث، کوئی بھی مسلمان کسی بھی معاملے میں اگر اس نے اللہ سے دعائیں کی اسی کلمے کے ذریعے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا تھی، اسی توحید کے کلمے سے اور انہی کلمات اور الفاظ سے اگر اس نے کسی بھی مسلمان نے کسی بھی معاملے میں دعا کی، اللہ کے نبی اس بات کی ضمانت لیتے ہیں کہ اللہ ضرور اس کی دعا کو سنیں گے اور قبول فرمائیں گے۔ تو یہ چیز مصیبت کی گھڑیوں میں بھی ہمارے ساتھ یہ ہونی چاہیے۔ اور افضل الذکر بھی ہمارے لیے یہی ہے، شیطان سے بچاؤ بھی ہمارے لیے یہی ہے، اسی میں ہے توحید میں۔ آج شیطانیت کا بھی بڑا دور دورہ ہے، جس کو دیکھو وہ شکایت کرتا ہے، اور عاملوں کاملوں ڈھونگیوں اور باباؤں کے پاس تو کیا کہنا، بھیڑ لگی ہے، ٹوکن لے کر کے جاتے ہیں لوگ، لیکن یہ سب کچھ جو ہے، اور آج شیطانوں کی بھرمار اور کثرت جو ہے، اور شیطانوں کی اکثریت جو چڑھ دوڑی ہے انسانوں کے اوپر، واللہ شرک کی وجہ سے ہے، شرک کی وجہ سے ہے، شرک کی وجہ سے ہے۔ اور جب یہ توحید انسانوں کے سینوں سے نکلتا ہے تو اس سینے کے اوپر شیطان کا غلبہ ہوتا ہے، جس سینے سے اللہ کی عظمت اور بڑائی نکلے گی اس سینے کے اوپر شیطان کا راج ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس توحید سے بھرے ہوئے جملے کو، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، مشہور کلمات ہیں، زبان زد ہونی چاہیے، ہمیں یاد ہونی چاہیے۔ ہمیں اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو شخص 100 بار کہہ لے اس کو، جو شخص فی کل یوم 100 مرہ، 100 بار، اگر کوئی شخص 100 بار اسے صبح کے وقت کہہ لے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کانت لہ عدل 10 رقاب، 10 غلاموں کے آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، توحید کے کلمے سے، توحید کے کلمے سے 10 غلاموں کے آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، وَكُتِبَتْ لَهُ 100 حَسَنَةً، 100 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھ دی جائیں گی، وَمُحِيَتْ عَنْهُ 100 سَيِّئَةً، 100 گناہ اس کے نام اعمال سے مٹا دیے جائیں گے، وَكَانَتْ لَهُ حِرْزًا مِّنَ الشَّيْطَانِ يَوْمَهُ ذَلِكَ حَتَّى يُمْسِيَ، اور اس کے بعد شام تک جس نے یہ کلمہ صبح پڑھ لیا، اتنی ساری نیکیاں، اتنے فضائل، اس کے علاوہ شام تک شیطان کی چال، اس کا حربہ کبھی اس کے اوپر کارگر نہیں ہو سکتی ہے۔ شام تک اللہ رب العالمین اسے شیطانی وسوسوں سے، شیطانی مکر و فریب سے، شیطانیت سے اللہ اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ پھر اس کے بعد نبی فرماتے ہیں وَلَمْ يَأْتِ أَحَدٌ بِأَفْضَلَ مِمَّا جَاءَ بِهِ إِلَّا أَحَدٌ عَمِلَ أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ، اور یہ کہنے والا، توحید کے یہ کلمات اپنی زبان سے صبح 100 بار کہنے والا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ کی نگاہ میں اس سے زیادہ افضل کوئی انسان بھی نہ ہوگا، اللہ کی نگاہ میں اس سے زیادہ افضل کوئی انسان بھی نہ ہوگا۔ ہاں وہ ہوگا کہ جو توحید کے ان کلمات کو اس سے زیادہ کہتا ہوگا، جو توحید کے ان کلمات کو اس سے زیادہ کہتا ہوگا۔ ہماری شام توحید کے ساتھ ہونی چاہیے۔ جب ہم رات کو سونے جائیں، اللہم انی اسلمت وجہی الیک وفوضت امری الیک والجأت ظہری الیک رغبتا ورہبتا الیک لا ملجأ ولا منجا منک الا الیک، اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت، ان توحید کے کلمات کے ساتھ اللہ کے نبی فرماتے ہیں فجعلہن آخر ما تتکلم بی، آخری بات سونے سے پہلے، آخری زبان سے جو بات نکلے، اللہ کے نبی کہتے ہیں یہی نکلے، یہی کلمات ہو، یہ حکم ہے نبی کا۔ اور اس کے بعد نبی فرماتے ہیں کہ جس نے اپنی رات کا آخری کلمہ انہی کلمات کو بنایا، فَإِن مُتَّ مِن لَيْلَتِكَ فَأَنْتَ عَلَى الْفِطْرَةِ، اگر اس کی موت اسی رات ہو گئی، فطرت اسلام پر اس کی موت ہوئی ہے، توحید پر اس کی موت ہوئی ہے، پھر اس کے جنتی ہونے میں کوئی دورائے نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب صبح ہوتی تھی، آپ تہجد کے لیے بھی اٹھتے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان رسالت سے سب سے پہلے اس کی حمد کے کلمات، اس کی عظمت کے کلمات، اس کے بڑائی کے کلمات ہوتے تھے۔ آپ کہتے تھے اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض
وَلَكَ الْحَمْدُ أَنْتَ قَيِّمُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكَ الْحَمْدُ أَنْتَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ فِيهِنْ أَنْتَ الْحَقُّ وَوَعْدُكَ الْحَقُّ وَقَوْلُكَ الْحَقُّ وَلِقَاؤُكَ حَقٌّ وَالْجَنَّةُ حَقٌّ وَالنَّارُ حَقٌّ وَالنَّبِيُّونَ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ حَقٌّ اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت إلهي لا إله إلا أنت. إن كلمات کے آپ صرف ترجمے دیکھ لیں, ان کلمات کے صرف آپ ترجمے دیکھ لیں, ان کلمات کے صرف آپ ترجمے پر غور کر لیں کہ کس طرح یہ کلمات اللہ کی عظمت سے بھرے بھرے ہوئے ہیں. ایک ایک جملے میں, ایک ایک لفظ میں, ایک ایک کلمے میں کس طرح اللہ رب العالمین کی بڑائی موجود ہے کہ اللہ تو ہی آسمان و زمین کا مالک ہے, یہ ساری چیزیں تیرے ذریعے قائم ہیں, یہ فنا کے گھاٹ اتر جائیں گی لیکن انت قیم السماوات والارض, تو نے ہی ان کو قائم کر رکھا ہے. اے اللہ تو سچا ہے, تیرا وعدہ سچا ہے, تیری بات سچی ہے, تجھ سے ملاقات سچی ہے. اے اللہ تیرے نبی سچے ہیں. اے اللہ جنت کا وجود حق ہے, جہنم کا وجود حق ہے, قیامت برحق ہے, تیرے نبی سچے ہیں. اے اللہ میں نے اپنے چہرے کو اور اپنے وجود کو تیری فرما برداری کے لیے رکھا ہے, اور ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں تیری فرما برداری کے لیے ہیں, تیری فرما برداری کے لیے ہیں, تیری اطاعت کے لیے ہیں. پھر اس کے بعد یہ بات کہی گئی کہ اے اللہ میں نے بھروسہ اور توکل بھی تیرے اوپر کیا ہے, مجھ سے اگر کسی کی دو بات ہوئی تو اے اللہ تیری خاطر ہوئی ہے, میرے اپنے نفس کی خاطر نہیں ہوئی ہے. میں نے اپنا معاملہ اے اللہ تیرے حوالے کیا ہے, میں نے خود اپنے معاملے کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا ہے, میں نے تجھ کو رب مانا ہے, میں نے ساری چیزوں کو تیرے حوالے اور تیرے سپرد کیا ہے, کسی سے کوئی بات اگر مجھے فیصلے کے لیے چاہیے, وہ الیک حاکمت, میں احکم الحاکمین تجھے جانتا ہوں, فیصلہ تجھ سے مانگتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں توحید کے حوالے سے, اے اللہ تو ہی رب ہے, تو ہی معبود برحق ہے, لا الہ الا انت, تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں. رات کو سوتے وقت بھی, صبح کو اٹھتے وقت بھی ہماری ساری چیزیں توحید پر ہی ہونی چاہیے, توحید پر ہونی چاہیے. توحید کو ہم نے کیا سمجھا ہے, توحید کو ہم نے کیا جانا ہے, توحید صرف زبان سے رٹتے رہو بس, یہی توحید ہے. اور توحید کی رٹ تو آج ہر عام و خاص لگاتا ہے, لیکن خون کے قطرات کسی کے توحید کی گواہی دے دیں, کسی کے جسم و جان میں توحید اس کے خون کی گردش کی طرح گردش کرتی ہو, ایسی توحید کی ضرورت ہے جو ہماری زبان پر ہمیشہ رواں دوا ہو, کہ جس توحید کے کلمات کے ساتھ ہم رات کو اپنے بستروں پر جائیں, اسی توحید کے کلمات کے ساتھ صبح کو ہماری آنکھ کھلے, اسی توحید کے ساتھ اور انہی توحید کے کلمات کے ساتھ ہماری ہر ایک چیز ہو. غم اور صدمہ بھی ہوتا ہے ہمیں کبھی کبھی, کسی کی جانب سے کوئی تکلیف پہنچی یا ہم نے خود ہی کچھ سوچ لیا, ایک ڈپریشن کے شکار بھی لوگ ہوتے ہیں, اسٹریس کے شکار لوگ ہوتے ہیں, دل وزنی اور ہیوی ہوتا ہے, بے چینی ہوتی ہے. آج اس بے چینی سے باہر آنے کے لیے, آج اس تکلیف سے باہر آنے کے لیے لوگوں نے نامعلوم کیا کیا کر رکھا ہے. کچھ لوگوں نے شیطانیت کے حربے کو اختیار کیا, میوزک سنتے ہیں ٹینشن ریلیز کرنے کے لیے, اسٹریس کو کم کرنے کے لیے میوزک سنتے ہیں, نعوذ باللہ, یعنی ایک اور شیطان کو اپنے کان کے ذریعے اپنے دل میں داخل کرتے ہیں. کچھ لوگ یوگا کے نام پر الٹا لٹکے ہوئے رہتے ہیں, کچھ کرتے ہیں, کوئی کہیں اور بھاگ کے جاتا ہے, کوئی پکنک منانے کے لیے جاتا ہے, کوئی کچھ کرتا ہے, کوئی کچھ پی کھا لیتا ہے, طرح طرح کی کچھ ٹیبلٹ استعمال کرتے ہیں راتوں کو نیند آنے کے لیے, اسٹریس کو کم کرنے کے لیے. لیکن میں یہ بتا دوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے حوالے سے کہ ہزار ٹینشن ہو, وہ کسی بات کی تکلیف کی وجہ سے ہو چکی ہو یا کسی چیز کے سوچ لینے کی وجہ سے ہو گئی ہو, کسی بھی طرح سے اگر ہمارا دل بے چین ہے, اگر ہمارا دل گھبراہٹ کا شکار ہے, تو اللہ کی قسم آپ توحید کے حوالے سے اپنے دل کو قرار دے سکتے ہیں, آپ اپنے دل کو سکون دے سکتے ہیں اسی توحید کے حوالے سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث,
فرماتے ہیں ما اصاب احدا قط هم ولا حزن فقال اللهم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسالک بکل اسم هو لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استاثرت به فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی و نور صدری و جلاء حزنی و ذهاب همی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو شخص یہ کلمات پڑھ لے الا اذهب اللہ حمه و حزنہ و ابدله مکانه فرحا, ہمیں لاکھ غم ہو, جس کسی بندے کو یہ غم, یہ ٹینشن, یہ اسٹریس کی کیفیت, یہ ڈپریشن کا عالم اگر کسی کے ساتھ ہو گیا ہو, ہم ہو یا حزن ہو, ہم ہو یا حزن ہو, ہم کہتے ہیں کہ وہ ٹینشن اور وہ پریشانی, وہ گھبراہٹ اور وہ خوف جو کسی واقعے کی وجہ سے آنے والی ہے پہلے سے, وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنفُسُهُمْ, کوئی خوف کسی واقعے کی وجہ سے, کسی چیز, کوئی چیز آنے والی ہے, ایسا ہو سکتا ہے, ایسا ہو جائے گا, اب ایک سے دو دن میں ایسے حالات سے ہم دو چار ہو گئے, کسی ڈاکٹر نے کچھ کہہ دیا ہے, کسی اور نے کچھ کہہ دیا ہے, کوئی اور بات ہو گئی, جو غم آنے کا ہے ابھی آیا نہیں ہے, جو آنے والا ہے ابھی آیا نہیں ہے, یہ ہے ہم. پھر اس کے بعد حزن وہ ہے کہ جو آ چکا ہے, کچھ ہمارے ساتھ حادثہ ہو چکا ہے, کسی نے ہمیں کچھ کہہ دیا ہے, یا کسی اور کیفیت سے ہم دوچار ہو گئے کہ جس کی وجہ سے تکلیف ہو گئی, تو ہم وہ غم اور وہ ٹینشن ہے جو کسی واقعے کی وجہ سے آنے والا ہے, حزن وہ غم اور وہ ٹینشن ہے جو کسی واقعے کے ساتھ ہو چکا ہے. اور حزن کے بارے میں ایک بات اور کہی گئی ہے, علماء لغت کہتے ہیں کہ یہ حزن کا جو لفظ حدیث میں آیا یہ ایسے معنی کے لیے ہے کہ جو معاشی پریشانی کی وجہ سے ہوتی ہے, اکنامکلی پریشانی, جاب چھوٹ گیا ہے, کاروبار بند ہو گیا ہے, بزنس خراب ہو گیا اور ٹھپ ہو گیا ہے, بچوں کی فیس کا معاملہ ہے, گھر کی روزی روٹی کا معاملہ ہے, معاش کی چیز ہے کہ جس کو لے کر انسان بے چین ہے, تڑپ رہا ہے, یہ حزن ایسی تکلیف کے لیے خاص طور سے بولا جاتا ہے. آج ہم میں سے ہر چوتھا پانچواں شخص اس بات کی شکایت کرتا ہے, بلکہ یہ ریشیو اور بھی زیادہ ہے, چوتھا پانچواں بلکہ میں دوسرا تیسرا کہہ دوں تو صحیح ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اس بات کی شکایت کرتا ہے کہ کل کو لے کر کے یا کسی اور چیز کو لے کر کے اس کے دل میں خطرہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی ضمانت دیتے ہیں کہ آپ کچھ نہ کریں, آپ نہ میوزک سنیں, آپ نہ یوگا کے لیے الٹے اور سیدھے لٹکیں, آپ نہ کچھ اور کھائیں اور پئیں, نہ ٹیبلٹ, نہ کوئی اور چیز, کچھ نہ کہیں, آپ کچھ نہ کریں, آپ اللہ کی توحید کی طرف آ جائیے, اللہ کی توحید کے آگے اپنے آپ کو سپرد کر دیجئے, اللہ کے آگے اپنی عاجزی اور اپنی درماندگی کو پیش کر دیجئے, اللہ کے آگے اپنی بندگی اور اپنی غلامی کو پیش کر دیجئے. یہ کلمات ہیں توحید سے بھرے ہوئے, توحید کے نگینے سے جڑے ہوئے یہ کلمات ہیں, آپ کہہ دیجئے اپنی زبان سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی ضمانت لیتے ہیں کہ ممکن نہیں ہے کہ کسی بھی طرح کا غم ہو, کسی بھی طرح کا ٹینشن ہو, اور یہ کلمات جو کہہ لے اور وہ باقی رہے, اللہ ضرور دور کر دیں گے, اللہ ضرور اسے ختم کر دیں گے, اور دل سے وہ فکر, دل سے وہ غم, دل سے وہ ملال, دل سے وہ حزن نکال دیں گے اللہ, اور اس وعبدلہ مکانہ فرحا, یہ دل خوشی سے بھر جائے گا, یہ دل خوشی سے بھر جائے گا. کسی کے دل میں خوشی, حقیقی خوشی توحید کے ذریعے ہی آتی ہے, حقیقی خوشی, حقیقی فرحت اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرنے کے ساتھ ہی آتی ہے, اللہ کی غلامی کو قبول کرنے کے ساتھ ہی آتی ہے. ورنہ بندہ جو اللہ کی غلامی سے اپنے آپ کو نکال لے, جو اللہ کی غلامی سے اپنے آپ کو باہر کر لے, ساری دنیا کے غلام ہوتا ہے وہ, لیکن جو اللہ کی غلامی کو اپنے دل میں بسا لے, ساری دنیا اس کی غلام ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائے ہوئے کلمات ہم ضرور پڑھیں. پھر اس کے بعد صحابی کہتے ہیں کہ الا نتعلموها, اللہ کے رسول اتنی خوبصورت کلمات, اتنی اچھی دعا, توحید سے بھرے ہوئے اتنے جامع کلمات, کیا ہم اسے یاد نہ کر لیں, کیا ہم اسے سیکھ نہ لیں, کیا ہم اسے اچھی طرح اپنے دل میں بسا نہ لیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا بلا ينبغي لمن سمعها ان يتعلمها, کیوں نہیں, ہر وہ شخص جو اس کلمات کو سن لے, ہر وہ شخص کی جس کے کانوں تک یہ کلمات پہنچیں, اس شخص کو چاہیے کہ وہ سیکھ لے ان کلمات کو اور یاد کر لے توحید سے بھرے ہوئے ان جملوں کو, اور اس کے بعد یہ کہے اللہم انی عبدک, اے اللہ میں تیرا غلام ہوں,
وابن عبدک، میں تیرے غلام کا بیٹا ہوں، یعنی میرا باپ بھی تیرا غلام، وابن امتک، تیری لونڈی کا بیٹا ہوں، میری ماں بھی تیرے آگے لونڈی ہے، وابن امتک ناصیتی بیدک، میری یہ پیشانی تیرے ہاتھ میں، ماذن فی حکمک، تو جو فیصلہ کرے میرے اوپر جاری ہو جائے گا، عدل فی قضاؤک، جو حکم جو تو چاہے جس بات کا وہ نافذ ہو کر رہے گا، اسألک بکل اسم ہوا لک سمیت بہ نفسک، وسیلے کی بہترین قسم سکھلائی گئی، وسیلے کی جامع چیز، اللہ کے اسماء و صفات کا وسیلہ دو، وسیلے کے لیے ہم نے در در کی ٹھوکریں کھانی شروع کر دی ہیں، وسیلے کے لیے ہم نے نامعلوم کہاں کہاں اپنا ماتھا ٹیکنا شروع کر دیا ہے، کیا اللہ کے ناموں سے اور اس کے اسماء و صفات سے بڑھ کر کوئی اور چیز ہے کہ جس کا وسیلہ ہم اختیار کریں؟ کیا اللہ کی عظمت و جلال سے بھرے ہوئے خوبصورت ناموں اور صفات سے ہٹ کر کوئی اور چیز ہے جو اس سے بہتر ہے؟ وسیلے کے لیے آپ جا رہے ہیں، کسی اور کی شخصیت چاہے کوئی ہزار درجے کا ولی اور پیر و فقیر کیوں نہ ہو، کیا اللہ کی ذات سے زیادہ بڑھ کرے وہ؟ اس بات کا فیصلہ ہم کریں، اور یقیناً نہیں ہے، نہیں ہے، تو جب اللہ کی ذات سے اس کے نام و صفات سے بڑھ کر نہ کوئی کسی کی ذات ہے، نہ کسی کی نام ہے، کسی کا نام ہے، تو یہ کون سا دل ہے جو منظور کرتا ہے کہ اس کو چھوڑ کر کسی اور کے آگے جائے، اس کے نام کا وسیلہ چھوڑ کر کسی اور کے نام کا وسیلہ لے؟ اللہم اور اس کے بعد تیرے ان ناموں کا واسطہ اور وسیلہ دیتا ہوں کہ جن کے ذریعے تو نے اپنے آپ کو متصف کیا ہے، جو تو نے اپنے بندوں کو سکھلایا ہے، کہ جس کے ساتھ تو نے اپنے آپ کو متصف کیا ہے، پھر اس کے بعد ساری باتیں قرآن کریم کا حوالہ دیا گیا کہ اللہ اس قرآن کریم کے ذریعے ہمارے دل میں نور بھر دے، ہمارے سینوں کے اندر غم، ہمارے سینوں کے اندر ایک نشاط بھر دے، ہمارے سینوں کے اندر جو غم ہے، دل کے اندر جو تکلیف ہے، اللہ اس قرآن کی برکت سے، اس توحید کی برکت سے، تیرے اسماء و صفات کی برکت سے، تیرے خوبصورت ناموں کے واسطے اور وسیلے سے میرے دل کو تو ہلکا کر دے، میرے دل کو، دل سے غم کو دور کر دے اور مجھے پرسکون بنا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھلایا ہوا یہ دعا انشاءاللہ ہمارے لیے بہت زبردست اور کارآمد ہے، اور یہ جتنی ہیرا پھیری ہے جو ہم کرتے ہیں، غلط دھندے جو ہم کرتے ہیں، جو ڈھٹھائی ہمارے اندر ہے، جو زبردستی ہمارے اندر ہے، اور اس کے بعد جو سختی ہمارے اندر ہے، واللہ یہ سختیاں بھی اسی دل میں آتی ہیں، یہ ڈھٹھائی اور ہیرا پھیری بھی اسی سینے میں آتی ہے کہ جو سینہ توحید کی عظمت سے خالی ہوتا ہے اور توحید صرف نام کا ہوتا ہے، ورنہ جس دل میں اللہ کی عظمت بیٹھی ہو، جس دل میں اللہ کا مقام ہو، جو دل اللہ کی معرفت سے معمور ہو، لبریز ہو، بھرپور ہو، کبھی وہ ڈھٹھائی کے لیے اس کی نہ زبان کھلے گی، نہ ڈھٹھائی کے لیے اس کے ہاتھ بڑھیں گے، نہ زبردستی کا وہ کوئی کام کرے گا، نہ ہیرا پھیری اس کی زندگی میں آئے گی، وہ ہمیشہ عاجزی کے ساتھ زندگی کرے گا، اس کا ایمان، اس کا عقیدہ، اس کا تصور، اس کی فکر آخرت کی زندگی سے بھرپور ہوگی، ہمیشہ جھکا ہوا رہے گا، ہمیشہ اللہ کی عاجزی سے وہ دبا ہوا رہے گا، اور اس کی پیشانی ہمیشہ اللہ کے آگے عاجزی کے ساتھ جھکی ہوئی رہے گی۔ تو فکر آخرت یا عقید آخرت بھی اسی عقید توحید کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، عقید آخرت اسی عقید توحید کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ آج ہماری اصلاح عقید آخرت کے حوالے سے نہیں ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عقید توحید مضبوطی کے ساتھ نہیں اترا ہے ہمارے سینوں میں، جس دن یہ اترا، جس وقت یہ اترا اور جس سینے میں یہ داخل ہوا، وہ سینہ عقید آخرت سے بھر جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو توحید کی عظمت، اس کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری زندگیوں کے اندر توحید کے اثرات کو اللہ ظاہر فرمائے، اللہ ہمیں توحید کے اثرات کو ہمیں قبول کرنے کی، توحید کے اثرات کو ہمیں منظور کرنے کی اور اپنی زندگیوں کے اندر انہیں لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم تمام کو شرک جیسی ملعون چیز سے، شرک جیسی خبیث چیز سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہماری اولاد کی حفاظت فرمائے، ہماری قوم کی حفاظت فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ہر ایک معاملے میں، ہمیں ہر ایک چیز میں، ہمیں ہر ایک موقع پر توحید کو سمجھنے، توحید کو قبول کرنے، توحید کے واسطے اور حوالے سے ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔